Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Online teaching center channel par aapko khush amadid kehta hoon. Aaj inshallah Surah Al-Baqarah ki ayat number 74 aur 75 tajweed ke saath seekhenge. Sabak shuru karne se pehle agar aap mein se koi behan bhai online Quran seekhna chahta hai Skype ke through to screen par WhatsApp number aa raha hai, aap WhatsApp karke qari sahab se rabta kare. Inshallah online classes di jayengi aapko. شروع کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة فهي كالحجارة أو أشد قسوة ثم قست ثم ميم مشدد پر غنہ کریں گے قست قاف حروف مستعلیہ پر پڑا جائے گا قلوبكم من بعد یہ قاف بھی حروف مستعلیہ ہے پر پڑیں گے واو مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑیں گے ميم مشدد پر غنہ کریں گے اقلاب ہوگا یہاں ذلك فهي کھڑی زبر ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے کالحجارت او اشد قسوہ کالحجارت الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے را زبر کی وجہ سے پر پڑھیں گے او واولین ہے اشد قسوہ قاف یہاں بھی حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے ہا ساکن پڑھا جائے گا وف کی صورت میں وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ نون مشدد پر غنہ کریں گے من الحجارتی الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے را زبر کی وجہ سے پر پڑھیں گے لما يتفجر الف مدہ یہاں بھی ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے را پیش کی وجہ سے پر پڑھیں گے منہ الانہار نون کا اظہار ہوگا یہاں بھی نون کا اظہار ہوگا کھڑی زبر ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے را ساکن پڑھا جائے گا وف کی صورت میں پچھلا حرف کھڑی زبر ہے اس لیے پر پڑھیں گے را کو وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ نون مشدد پر غنہ کریں گے منہا نون کا اظہار ہوگا الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے لَمَا یہ بھی الف مدہ ہے ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے يَشَّقَّقُ دو قاف ہیں دونوں حروف مستعلیہ دونوں پر پڑھیں گے فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ خواب حروف مستعلیہ ہے پر پڑھیں گے را پیش کی وجہ سے پر پڑھیں گے نون کا اظہار ہوگا بڑی مد پانچ الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے حمزہ وف کی صورت میں ساکن پڑھا جائے گا وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَإِنَّ نون مشدد پر غنہ کریں گے یہاں نون کا اظہار ہوگا الف مدہ دو ہیں دونوں ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے لما يهبط طا حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے من نون کا اظہار ہوگا خشیت اللہ خا حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے اللہ کا نام بر علام زیر کی وجہ سے باریک پڑھیں گے ہا ساکن پڑھیں گے وف کی صورت میں وما اللہ بغافل عما تعملون وما اللہ اللہ کا نام بر علام میم والی زبر کی وجہ سے پر پڑھیں گے بغافل غین حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے تنوین کا اظہار ہوگا عما میم مشدد پر غنہ کریں گے الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے تعملون واو مدہ بھی ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھنا ہے نون ساکن پڑھا جائے گا وف کی صورت میں ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون
أَفَتَطْمَعُونَ أَن يُؤْمِنُوا لَكُمْ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِن بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ أَفَتَطْمَعُونَ أَن يُؤْمِنُوا طا حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے، ساکن ہے، قلقلہ بھی کریں گے، واو مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، این ادغام مع الغنہ ہوگا، یؤمنو واو مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، لَكُمْ وَقَدْ كَانَ میم کا اظہار ہوگا، قاف حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے، دال ساکن پر قلقلہ کرنا ہے، الف مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، فریق منہم را زیر کی وجہ سے باریک پڑھیں گے، یا مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، قاف حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے، ادغام مع الغنہ ہوگا، نون کا اظہار ہوگا، یہاں میم کا اظہار ہوگا، يسمعون كلام الله واو مدہ یہاں بھی ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، کھڑی زبر بھی ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، اللہ کا نام والا لام زبر کی وجہ سے پر پڑھیں گے، ثم يحرفونه میم مشدد پر غنہ کریں گے، را زیر کی وجہ سے باریک پڑھیں گے، واو مدہ ایک الف کی مقدار میں الٹا پیش بھی ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، من بعد یہاں اقلاب ہوگا، ما عقلوه الف مدہ واو مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، قاف حروف مستعلیہ پر پڑھیں گے، وہم یعلمون یہاں بھی میم کا اظہار ہوگا، واو مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، نون ساکن پڑھا جائے گا وف کی صورت میں، افتطمعون ان یؤمنوا لکم وقد کان فریق منہم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون یہی تک ہمارا سبق ہے، اب میں ان دونوں آیات کو ایک بار ملا کر پڑھوں گا، ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون صدق الله العظيم آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ.